आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज 13 नवंबर है, दिन है जुमेरात का और साल 2025। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे फितनतुल खारिज की। अब इन दहशतगर्द अनासर की जानिब से पिछले 48 से 72 घंटों में जो दो दहशतगर्दी के हमले किए गए, एक अटैक में वजीरिस्तान के इलाके वाना में कैडेट कॉलेज को निशाना बनाया गया और दूसरे हमले में इस्लामाबाद का जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स है वहां पे खुदकुश हमला किया गया। अब इस्लामाबाद में तो इनका प्लान ये था कि जो खुदकुश हमला आवर है वो जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर जाके जो है अपने आप को उड़ाएगा, लेकिन वहां पे चूंकि सिक्योरिटी अच्छी खासी होती है और जो खुदकुश बमबार था वो अंदर दाखिल नहीं हो सकता था और उसने वहां पे सिक्योरिटी के इंतजाम को देखते हुए मरकजी गेट पे जो है अपने आप को उड़ा लिया। और वाना कैडेट कॉलेज में जो फितनतुल खारिज का जो प्लान था वो ये था कि जो 2014 दिसंबर एपीएस में हुआ उसी किस्म की कार्रवाई करने का इनका प्लान था। इसकी वजह क्या है? प्लान तो यहां पर भी नाकाम हुआ इस्लामाबाद में, क्योंकि जो हमला आवर था वो कॉम्प्लेक्स के अंदर तो दाखिल नहीं हो सका। कैजुअलिटीज हुई हैं, लोग जहां बहक हुए हैं, लोग जख्मी भी हुए हैं, लेकिन अगर वो प्लान के मुताबिक हमला आवर कॉम्प्लेक्स के अंदर दाखिल हो जाता तो ये कैजुअलिटीज बहुत ज्यादा बढ़ जाते, क्योंकि अंदर जो हजूम होता है उसका, आप चूंकि यहां पे बैठ के हमारा ब्लॉग सुन रहे हैं, अगर किसी का उस जुडिशल कॉम्प्लेक्स में जाने का इत्तेफाक हुआ है, वहां कंधे से कंधा मिला होता है जो लोग अंदर मौजूद होते हैं। साइलिन भी होते हैं, साइलिन के साथ एक एक दो लोग आए होते हैं, पुलिस का स्टाफ मौजूद होता है, बुकला मौजूद होते हैं, बुकला के असिस्टेंट साथ में होते हैं और कोर्ट का स्टाफ होता है, तो अंदर ये कैजुअलिटीज ज्यादा हो सकती हैं। तो प्लान जो उनका था वो प्लान तो नाकाम साबित हुआ और वाना में जो एपीएस किस्म की कार्रवाई करना चाहते थे कैडेट कॉलेज में, उसे भी सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो है वो नाकाम बना दिया। अब ये जो पिछले 48 से 72 घंटों में फितनतुल खारिज की ये जो दो वारदातें, दहशतगर्दी के जो अटैक्स किए गए हैं, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह नाज़रीन ये है जो कि आपको समझने की जरूरत है कि जो सिक्योरिटी फोर्सेस ने पिछले कुछ अरसे से इन टेररिस्ट एलिमेंट्स के खिलाफ जो कामयाबियां हासिल की हैं, अच्छा मैं सिर्फ कामयाबों का नाम नहीं ले रहा, आपके सामने दादोशुमार भी रखूंगा कि अगर आप सिर्फ 2025 में देख लें, जो दहशत गर्दों के खात्मे के लिए और दहशत गर्दी के खात्मे के लिए जो ऑपरेशंस किए गए हैं, जो कार्रवाइयां सिक्योरिटी फोर्सेस ने की हैं, उसके नतीजे में अब तक जो है इस साल यानी रवां साल कुछ 1700 जो दहशत गर्द हैं उनको हलाक किया गया है। और इसके साथ साथ एक जो कैपेबिलिटी जो तालिबान के फितनतुल खारिज के ऊपर आई थी, जो अमरीकी छोड़ा गया जो असला था, जो हथियार थे इनके हाथ लगे थे, अब वो इनकी कैपेबिलिटी भी खत्म हो चुकी है। अब ये मायूसी के आलम में और जो नाकामियां और जो कामयाबियां अफवाज पाकिस्तान ने हासिल की हैं और जो नाकामियां फितनतुल खारिज की हैं, उसके बाद ये मायूस हो के अब सिविलियंस को, मासूम लोगों को, मासूम बच्चों को टारगेट करना चाह रहे थे। वाना कैडेट कॉलेज में मासूम बच्चे थे जिनकी तादाद 525 बताई जाती है, जिन्हें बाहिफाजत वहां से निकाला गया सिक्योरिटी फोर्सेस के बरवक्त एक्शन की वजह से, बरवक्त कार्रवाई की वजह से। और यहां पर भी आप देखें कि इस्लामाबाद में भी सिविलियंस को निशाना बनाया गया। तो अब ये इतने मायूस हो चुके हैं इन फितनतुल खारिज के करिंदों की, इनके एलिमेंट्स की जो नाकामियां की दास्तान है वो इतनी तवील होती जा रही है कि अब ये किसी भी इस किस्म के इंसिडेंट की जो जिम्मेदारी है बराह रास्त उस जिम्मेदारी को भी कबूल नहीं करते। आप देखें कि जो इस्लामाबाद में हमला हुआ जुडिशल कॉम्प्लेक्स में, जिसका सहूलतकार भी रावलपिंडी से पकड़ा गया है, उसका ताल्लुक भी केपीके से है, जो उसका हैंडलर था वो भी पकड़ा गया है खैबर पख्तूनख्वा से, और जो सुसाइड बॉम्बर था उसका ताल्लुक अफगानिस्तान से निकला है। लेकिन इस हमले की जो जिम्मेदारी टीटीपी ने जिस शख्स को दी थी वो अफगानी निकला है। इस हमले के जो ताने बाने हैं वो अफगानिस्तान तक जाते हैं। और जो वाना कैडेट कॉलेज में वहां पर जो हमला आवर मारे गए हैं वो भी अफगानी निकले हैं। लेकिन जो वीडियोस वहां पे बनाई गई, जो कैडेट कॉलेज में दहशतगर्द फितनतुल खारिज के करिंदे अंदर दाखिल हुए थे, वो अपनी वीडियोस में बार बार जैश हिंद की बात कर रहे थे। अब उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह यह थी कि जो एक अफगान तालिबान रजीम पे जो एक दबाव है पाकिस्तान का,
کہ افغان سوائل استعمال ہوتی ہے اور جو ٹی ٹی پی ہے، جو دیگر ایسے ایلیمنٹس ہیں جس میں بی ایل اے بھی ہے، یا فتنۃ الخارج کے جو دیگر آؤٹلیٹس ہیں، جو ٹیررسٹ آؤٹلیٹس ہیں، ان کی جانب سے جو پاکستان پہ آ کے اس قسم کے حملے کیے جاتے ہیں، دباؤ یہ ہے کہ آپ ان کے خلاف کارروائی کریں. تو نام ٹی ٹی پی کے نہ آئے، نام فتنۃ الخارج کا نہ آئے، تو اس ویڈیوز میں جو ہے وہ جیش ہند بار بار کہا جا رہا تھا. حالانکہ یہ تمام جو احکامات ہیں سیکیورٹی فورسز کے ذرائع کے مطابق، یہ نور ولی محسود جو وانا میں اٹیک ہوا اور جو یہاں پہ اسلام آباد میں اٹیک ہوا، اس میں نور ولی محسود اور ٹی ٹی پی جو ہے وہ اس میں شامل ہے. اب آپ دیکھیں جو سیکیورٹی فورسز نے کارروائیاں کی ہیں، اب اس کا جو رات ایک بری خبر کو ٹالا گیا ہے، یعنی سری لنکا کی ٹیم جو پاکستان کے دورے پہ ہے، اور میں حیران ہوتا ہوں ایسی سوچ رکھنے والے لوگوں سے جو مختلف محفلوں میں یہ کہہ رہے تھے کہ جو کچھ وانا میں ہوا، جو اسلام آباد میں ہوا، یہ سٹیج کیا گیا ہے، ہمارے اپنے لوگوں کی طرف سے سٹیج کیا گیا ہے. او بھائی، کوئی ہوش کے ناخن لیں. سری لنکا کی ٹیم پاکستان کے دورے پہ ہے. 2008-2009 میں سری لنکا کی ٹیم لاہور میں پاکستان کے ساتھ کرکٹ میچ کھیل رہی تھی جب سری لنکن ٹیم پہ دہشت گردی کا حملہ ہوا تھا. اس کے بعد پاکستان کے کھیل کے میدان ویران ہو گئے تھے. بڑی مشکلوں سے جو فورن جو ٹیمز ہیں انہیں پاکستان میں لانے کی کوششیں کامیاب ہوئیں. کیا ایسا کوئی اٹیمپٹ اپنے لوگ کر سکتے ہیں کہ جو سری لنکا کی ٹیم یہاں پہ میچز کھیلنے کے لیے آئی ہوئی ہے، ایسا اٹیک کرا کے، ایسا سٹیج جو ہے دہشت گردی کا حملہ کرا کے اس ٹیم کو دوبارہ سے جو ہے سری لنکا روانہ کر دیا جائے؟ لیکن یہ اٹیمپٹ تھی، لیکن یہ اٹیمپٹ جو ہے وہ فتنۃ الخارج کی تھی. اس اٹیمپٹ میں بھارت شامل تھا، کیونکہ بھارت کی پراکسیز ہیں، بھارت ان کا سپانسر ہے. اور آپ اندازہ کر لیں کہ اگر سری لنکا کی ٹیم پاکستان کے دورے سے واپس چلی جاتی تو آپ کے کھیل کے میدان ایک مرتبہ پھر ویران ہونے کا خطرہ پیدا ہو جاتا. کوئی اور غیر ملکی ٹیم پاکستان کا دورہ کرنے میں کئی مرتبہ سوچتی، ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کرتے. لیکن یہاں پہ محسن نقوی صاحب نے جا کے ان سے جو بات چیت کی ہے، ان کو جو سیکیورٹی کلیئرنس دی ہے، بلکہ جو سیکیورٹی ضمانت دی ہے، اس کے بعد سری لنکن ٹیم نے کہا ہے کہ نہیں، ہم پاکستان میں رہیں گے، اپنا دورہ مکمل کریں گے، اپنے شیڈول کے مطابق میچز کھیلیں گے. اور بلکہ جو سیف ریکی T20 ٹورنامنٹ ہونا ہے جس میں تیسری ٹیم جو ہے وہ زمبابوے کی ہوگی، زمبابوے کی ٹیم بھی پاکستان پہنچ چکی ہے. تو جو اس قسم کی سوچ رکھنے والے ہیں کہ اپنوں نے یہ سب کچھ کروایا ہے، تو ان کی سوچ کے اوپر جو ہے وہ صرف ہنسا جا سکتا ہے، داد نہیں دی جا سکتی، ہنسا جا سکتا ہے، کیونکہ ان کو ملامت بھی نہیں ہوتی کہ وہ کس قسم کی بات کر رہے ہوتے ہیں. رات جو سری لنکن ٹیم کو جس طریقے سے سیکیورٹی کی ضمانت محسن نقوی صاحب نے دی ہے، تو جو عقل اور شعور رکھنے والے ہیں، جن کے پاس عقل کا ذرا سا بھی جو ہے وہ یوں کہیں کہ ایک قطرہ موجود ہوگا، یا ذرا سی عقل یا احساس ہوگا، تو وہ اپنے ان باتوں کے اوپر ضرور ماتم کریں گے، ضرور احساس کریں گے کہ ہمیں اس قسم کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. کل یہاں پہ واک کرتے ہوئے شالیمار گراؤنڈ میں میری ایک بات ہوئی ایک دوست سے، وہ بھی اسی قسم کی بات کر رہا تھا. میں نے اس سے کہا یار خدا کا نام مانو، ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ صرف منہ کھول کے ایک الزام لگا دیتے ہو، اور بھائی سری لنکا کی ٹیم پاکستان کے دورے پہ ہے. اگر ایسا کچھ چلے آپ کی بات کو، آپ کے مفروضے کو مانتے ہوئے، یہ کسی اور جگہ بھی ہو سکتا تھا. یہ پھر اسلام آباد میں پنڈی میں کیوں کروایا گیا؟ تاکہ سری لنکا کی ٹیم واپس چلی جائے. تو فوری طور پہ اس نے یو ٹرن لے لیا اور مجھے کہا کہ نہیں عمران، یہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، میں تو ایسا سوچ رہا تھا، لیکن آپ کی بات میری ذہن کو لگتی ہے. کچھ ایسے لوگ ہیں جو ماننے کو تیار ہو جاتے ہیں، لیکن جو کلٹ بن چکے ہیں، جو کسی اندھی تقلید میں مبتلا ہو چکے ہیں، انہیں آپ کیسے منوا سکتے ہیں؟ تو یہ تو ناظرین جو سیکیورٹی فورسز نے بڑی کامیابی کی ہے، جو اسلام آباد میں اٹیک ہوا ہے، 40 گھنٹے کے اندر جو اس کے سہولتکار تھا، جو ہینڈلر تھا، ان کو پکڑ لیا ہے. اور تقریباً 40 سے 50 گھنٹوں کے اندر ہی جو وانا کیڈٹ کالج میں جو حملہ آور تھے، ان کی شناخت بھی کر لی گئی ہے کہ ان کا تعلق افغانستان سے تھا. افغانستان سے تعلق نہیں بلکہ وہ خود افغانی تھے. تو پاکستان کا جو افغانستان سے مطالبہ بار بار رہا ہے، او بھائی اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے دو. نہ صرف ٹی ٹی پی کے لوگ آپ کی اس فائل کو استعمال کر کے پاکستان پہ حملہ آور ہوتے ہیں، بلکہ آپ کے شہری بھی شامل ہوتے ہیں. کئی مرتبہ پاکستان شواہد دے چکا ہے. تو یہ سیکیورٹی فورسز نے جو شواہد اکٹھے کیے ہیں، یہ عالمی برادری کے سامنے بھی رکھے جائیں گے، ان دو ممالک کے سامنے بھی رکھے جائیں گے جو افغانستان کے ساتھ پاک افغان مذاکرات کی میزبانی بھی کر رہے تھے، اس میں ثالثی کا کردار بھی ادا کر رہے تھے. تو پاکستان کا کیس
سیکیورٹی فورسز کی ابتدائی تحقیقات کے بعد مزید مضبوط ہوا ہے افغان طالبان رجیم کے خلاف، اور افغان طالبان رجیم کا جو پاکستان کے خلاف کوئی جھوٹا فرضی بنایا گیا من گھڑت جو کیس ہے وہ مزید کمزور ہوا ہے۔